फांसी की सजा दे दे, तो जब तक वो 22 बरस का नहीं हो जाता, अदालत आलम में उसका फैसला नहीं हो सकता, उसे फांसी नहीं दी जा सकती है। पढ़े लिखे लोग हैं, वेल एजुकेटेड लोगों ने अपने बच्चों को, बच्चियों को 319 की तादाद में मस्जिद में भर दिया कि जब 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 अंग्रेज आएंगे और नन्हे नन्हे बच्चों को देखेंगे तो यकीनन मस्जिद को शहीद नहीं करेंगे। मगर जिसको आज तक ये तमीज ना हो कि पेशाब बैठ के करना चाहिए कि खड़ा होकर, इंसान के दिल में रहम का जज्बा कहां से आएगा? जब अपने ऊपर रहम करने का जज्बा नहीं आएगा तो गैरों पर क्या रहम करेगा? 319 लड़के और लड़कियां नाबालिग हैं, मस्जिद में भर दिए गए हैं। अंग्रेजों ने जुल्म का शिकार किया, उन्हें तोप में गोले डाले हैं और जब फायर किया है तो तमाम बच्चों को शहीद कर दिया है। शहर मछली शहर के लोगों ने अदालत हिंद में केस दिया है। जज भी जो है, जज भी ईसाई है, वकील भी ईसाई है, पेशकार भी ईसाई है। मगर इतना खुला हुआ यह केस था, फैसला करते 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 कई महीने बीत गए। अचानक तमाम मुकदमात की सुनवाई हुई, ताज़ीर हिंद के तमाम दफात की तकमील हुई। अब ईसाई जज अपना फैसला सुनाने वाला है कि न जाने उसके दिमाग में क्या बात आई। उसने अदालत की कुर्सी पर बैठकर मछली शहर के मुसलमानों से सवाल किया, ये बताओ फैसला तो हमने कर दिया है, मगर मेरे हाथों में दो फैसला है। एक है तुम्हारे खुदा का कुरान का फैसला, एक है भारत के संविधान का फैसला। बताओ तुम कौन सा फैसला चाहते हो? कमरहट्टी ग्राम रोड वालों और मुजफ्फराबाद से आने वालों, बस 5 से 10 मिनट आप मेरी तरफ ताको और तवज्जो दो। मुसलमानों ने बेक ज़बान कहा था, हमें कुरान का फैसला चाहिए, इसलिए कि कुरान से बड़ा कोई फैसला नहीं हो सकता है। कुरान से बड़ा कोई फैसला, कुरान का फैसला क्या होता है? कुरान बेचकर खाने वाले क्या जाने कुरान की अजमत। कुरान बेचकर जो है अपने पेट का जहन्नम पालने वालों को क्या पता कि कुरान की अजमतें क्या है। जालिमों के मुकदमे का फैसला होगा। अदालत के जज ने कहा है, जब कुरान के फैसले का तुम मुतालबा करते हो तो अदालत में कुरान का फैसला नहीं होगा। जिस कब्रिस्तान में तुमने बच्चों, शहीद बच्चों को दफन किया है, उसी कब्रिस्तान में चलो, वहीं पे कुरान का फैसला होगा। अब मुसलमान एक की तादाद में नहीं, लाखों की तादाद में कब्रिस्तान के करीब है। ईसाई जज अदालत की पूरी कार्रवाई करने मुस्लिम कब्रिस्तान में आया है। कहा किस कब्र में शहीदों की लाश है? तो मछली शहर के मुसलमानों ने रो रो कर कलेजा पीट पीट कर कहा था, जज साहब माफ कीजिएगा, हम गरीब मुसलमान हैं, जमीन बहुत कम थी, जनाजे बहुत ज्यादा थे, अलग अलग कब्र बनाते कब्रिस्तान की जमीन खत्म हो जाती। मजबूरी की आलम में एक एक कब्र में 4-4, 5-5 शहीदों को हमने दफन किया है और किसी तरह उनकी तदफीन अमल में आई है। तो ईसाई जज कहता है, चलो कोई एक कब्र जिसमें शहीद दफन हो उसे खोलो। तकरीबन कई महीनों के बाद जज के ऑर्डर पर तमाम मुसलमानों की मौजूदगी में, अदालत के अमला की मौजूदगी में जज के कहने पे कब्र खोदी गई। तो मशीयत परवरदिगार मुस्कुरा रही है, मिट्टी हटाई तो खुदा की कुदरत मुस्कुरा रही है, लकड़ी हटी तो रब का मंशा मुस्कुरा रहा है। लोगों ने लकड़ी हटाई है, वैसे ही तमाम लोगों ने देखा कि कई महीने शहीद होने के बाद जिन बच्चों को दफन किया गया था वो कोई मरा नहीं है, कब्र में सब जिंदा है और एक दूसरे को धक्का देकर खेल रहा है, एक दूसरे को धकेल कर खेल रहा है। जज ने कहा जितनी जल्दी हो कब्र बंद करो। कब्र बंद कर दी गई, आंखों में आंसू लाकर ईसाई जज कहता है, अब फैसला यहाँ नहीं होगा, चलो भारत की अदालत में, संविधान में फैसला होगा। अदालत में कुर्सी लगाई गई है, भारत के संविधान का फैसला जज दे रहा है। ताज़ीरात हिंद के दफा फला के तहत मुकदमात की कार्रवाई सुनने के बाद अदालत इस फैसले पर पहुंची है कि जितने लोग इस कत्ल में शामिल हैं, हुकूमत हिंद तमाम को फांसी की सजा दे रही है, तमाम को फांसी की सजा दे रही है। ये ऐलान किया जज ने, जब ऐलान किया तो मछली शहर के लोग खड़े हुए, कहा योर ऑनर, आलम फना जज साहब, आपने कहा था कुरान का फैसला सुनाएंगे, मगर आपने तो संविधान का फैसला सुनाया। कहा यह संविधान का फैसला था, अब कुरान का फैसला हमसे सुनो। कहा सुनाइए। तब वो कुर्सी पे खड़ा हो गया, अब तक मैं काफिर था, अब कलमा पढ़ाकर मुझे मुसलमान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। अब कलमा पढ़ाकर मुझे मजहब इस्लाम में लाओ।
تب لوگوں نے کہا اچھا صاحب یہ کون سی تبلیغ ہے، اتنی جلدی اسلام کا گھر کیسے آپ کے دل میں بن گیا؟ کمرٹی والوں اشش کرو۔ وہ جج آنکھوں میں آنسو لا کر کہتا ہے چند برس پہلے ایک مسلمان سے میری دوستی تھی، جب اس نے مجھ کو کہا کہ پتا یہ کون سی چیز گفٹ میں دو، تو میں نے اس مسلمان سے کہا تھا اگر ہو سکے تو ایک قرآن دے دینا، تو تیرے مسلمان بھائی نے مجھے قرآن دیا، میں نے قرآن پڑھا، اور قرآن پڑھتے پڑھتے جب دوسرے پارے میں پہنچا اور جب میں یہاں پہ پہنچا وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ، جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائے انہیں مردہ نہ کہو زندہ ہو۔ تو میں نے قرآن بند کر دیا، جس کا سر کٹا ہو وہ زندہ کیسے ہوگا، جس کا سینہ پھٹا ہو وہ زندہ کیسے ہوگا، جس کا دل ٹکڑا ہو وہ زندہ کیسے ہوگا، جس کا کلیجہ پھٹا ہو اس کا زندہ کیسے ہوگا، جس کا سارا خون باہر ہو گیا ہو وہ زندہ کیسے ہوگا۔ اچانک جب تیرا مقدمہ آیا تو قرآن کی آیت کو چیک کرنے کے لیے سب سے بہترین فارمولہ تھا کہ تیرے شہیدوں کو چیک کیا جائے۔ میں نے مچھلی شہر کے قبرستان میں قرآن کو چیک کیا تو بھارت کا شہید زندہ پایا، تو میں نے فیصلہ کر لیا کہ بھارت کا شہید ایسا ہے تو کربلا کا شہید ہے۔ وہ بلا کے میدان میں حسین قربان ہو رہے ہیں، مگر ساری دنیا کو دست در سے عبرت دے رہے ہیں، ساری دنیا کو پیغام دے رہے ہیں، ساری دنیا کو یہ سبق دے رہے ہیں زمانے والے تم لاکھ مردہ کہو مگر علی کا بیٹا مر نہیں سکتا ہے، علی کا بیٹا زندہ رہے گا، علی کا بیٹا زندہ رہے گا۔ اور جب نانا اور ناتی کے زندگی کا یہ ملاپ دیکھا، یہ ملن دیکھا، یہ اتصال دیکھا بریلی کے احمد رضا نے، تو آنکھیں بند کر کے قدم اٹھایا اور امام احمد رضا نے لکھ دیا کہ تو زندہ ہے اللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والا، سبحان اللہ، چشم عالم سے چھپ جانے والا۔ ایک مدت ہو گئی کرب و بلا کے میدان میں امام حسین کو کٹے ہوئے، مگر کیا کمرٹی والوں تم اپنی تاریخ بھی بھول جاؤ گے؟ کیا ان بدعقیدوں کے چکر میں، ان چور چوہاروں کے چکر میں آ جاؤ گے جو تیرے عقیدوں پہ شبخون مار رہے ہیں، حملے کر رہے ہیں؟ کیا اپنی ہسٹری بھی بھول جاؤ گے؟ یہی بڑی مسجد کمرٹی ہے جس کے امام و خطیب حضرت صوفی نور محمد صاحب نقشبندی رحمت اللہ علیہ کمرٹی کے چند حاجیوں کے ساتھ حج بیت اللہ کو گئے ہیں۔ ذرا یاد کرو ان کا حج کرنے کے بعد وہ عراق کی زیارت کو گئے، زیارت کرتے کرتے کربلا مقدسہ پہنچے، جیسے ہی کربلا میں پہنچے ویسے ہی ایک مرتبہ مولانا نور محمد صاحب نقشبندی رحمت اللہ علیہ نے یا حسین کہا اور بے ہوش ہو کر کربلا کی زمین پر گر گئے۔ جتنے ہندوستان کے ان کے ساتھی حاجی تھے اور دیگر حاجی تھے ہوا دیتے دیتے پریشان، پانی دیتے دیتے پریشان، دوا منگا کر دوا دیتے دیتے پریشان، کئی گھنٹے ہو گئے۔ علامہ نور محمد نقشبندی بڑی مسجد کمرٹی کے امام ہوش میں نہیں آئے تو نہر فرات کے کنارے جو آبادیاں ہیں ادھر سے ایک عرب کا پدھو نکلا ہے، ایک دیہاتی آدمی نکلا ہے۔ جب بہت سارے لوگوں کا ہجوم دیکھا ہے وہ دیہاتی ہجوم کے قریب آتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے معاملہ کیا ہے؟ تو ان لوگوں نے کسی طرح سمجھایا ہم ہندوستانی ہیں، ہماری مسجد کے یہ امام ہے، ہمارے یہاں کی بڑی مسجد کے یہ امام ہے۔ آج بڑی مسجد پہ نشانے سادھنے والوں یاد رکھو وہ مصلی ولیوں کا مصلی ہے، وہ مصلی عالموں کا مصلی ہے، وہ مصلی لیاقت والوں کا مصلی ہے، وہ مصلی اسلام کے غازیوں کا مصلی ہے، وہ مصلی اسلام کے مجاہدین کا مصلی ہے۔ جب تک سرتن سے جدا نہیں ہوتا مصلی غیروں کے قبضے میں جا نہیں سکتا ہے، غیروں کے قبضوں میں جا نہیں سکتا۔ یہ ہمارے پرکھوں کی علامت رہی ہے۔ حاجیوں نے کہا یہ ہماری بڑی مسجد کے امام ہے، کربلا کے منظر کو یاد کیا ہے، یاد حسین کا نشہ چڑھا ہے، اچانک یا حسین کہا ہے اور بے ہوش ہو گئے۔ کئی گھنٹے گزر گئے یہ ہوش میں نہیں آئے۔ تب اس نے نہر فرات کی
کنارے بستی میں رہنے والے انسان نے کہا ابھی یہ چند سیکنڈ میں ہوش میں آ جائیں گے مگر ان کو کاندھے پہ اٹھاؤ، میں جو کہتا ہوں کرو۔ لوگوں نے آنن فانن علامہ نور محمد نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کو، جن کا مزار اسی قبرستان میں ہے، اسی قبرستان میں ہے، اور ہر 19 جمادی الاخری کو جن کا عرس منایا جاتا ہے، جمادی الاخری کو مدرسہ سلمیہ کے بینر تلے عرس سلیمی اور عرس نوری بنایا جاتا ہے، اسی قبرستان میں ان کا مزار شریف ہے۔ لوگوں نے کاندھے پر اٹھایا۔ کوفہ کا بدو چل رہا ہے، کربلا کے میدان کے کونے پر گیا ہے، وہاں لال رنگ کا ایک سرکل بنا ہے، لال رنگ کا ایک دائرہ بنا ہے۔ وہ کوفہ کا آدمی کہتا ہے اپنے امام صاحب کو اسی ریڈ کلر کے سرکل میں ڈال دو، ابھی تیرا امام ہوش میں آ جائے گا۔ علامہ نور محمد نقشبندی کو کمرہٹی والوں نے جب اس ریڈ سرکل میں ڈالا ہے فوراً اٹھ کر بیٹھ گئے اور کہتے ہیں میں کہاں آ گیا ہوں، کہاں آ گیا ہوں۔ تو ہندوستان کے حاجیوں نے اس کوفی سے پوچھا تھا اس زمین کو کیا نسبت ہے کہ سیکنڈوں میں میرا امام ہوش میں آ گیا؟ تو کوفی نے آنکھوں میں آنسو لا کر کہا تھا یہ وہ جگہ ہے کہ جب کربلا کی جنگ حسین لڑ رہے تھے تو یہاں پر عابد بیمار کا بستر لگا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یا عابد بیمار کا بستر لگا تھا اور پوری جنگ ہو گئی اور عابد بیمار بے ہوش نہیں ہوئے تو قیامت تک جو اس زمین پر آ جائے گا وہ ہوش میں رہے گا، وہ بے ہوش نہیں ہوگا۔ یہ کربلا کی یاد، یہ کربلا